آقای مصطفی رحمانی از مشهد لطفاً به مرکز مقدمین عمرسی و بعد مراجعه نمایید. خانم زینب روزایی از اصفهان لطفاً به مرکز مقدمین عمرسی و بعد مراجعه نمایید. يا سيدتنا ومولاتنا أمجد مجال علمات من العزيزية والتحضر دعمات المصدرين إلى الله وقدمنا في حاجاتنا يا مشتري يا وجيهتان اشبعي لنا يا أبا محمد يا حسن ابن علي أيها المجتبى يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمنا في شجاعتنا حاجاتنا يا وجيها चाचा जी अगर तुसी मेरी आवाज़ सुन रहे हो तो मैनू दसो तुहानू आवाज़ आ रही है मेरी चाचा अगर जी तुहानू मेरी आवाज़ आ रही है तो मैनू दस्या जे يا حسين ابن علي أيها الشهيد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين حاجاتنا يا وجيها يا سيدنا اشفع لنا ذاکر اختر صاحب چاچا اختر صاحب اگر آواز آ رہی ہے مینوں دسیا جائے میں تمہیں ویڈیو تے لے لینا ہے دے اوپر تسی ذکر کرنا ہوے مالک دا تے کر سکدے اشفع لنا جی چاچا اختر صاحب اگر تسی مصروف نہیں ہو تو تانوں میں ویڈیو تے لے لینا تسی مولک دا ایک ربائی اور ایک بند پڑھ سکدے ہو اگر تسی چاہو تے ذکر کرنا ہے یا حجۃ اللہ علی خلقہ یا سیدنا و مولانا انا توجہنا واستشفعنا وتوسلنا بك وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها اشفع لنا يا وجيها اشفع لنا يا أبا جعفر يا محمد بن علي جی زوار اختر صاحب مجھے بتائیے گا اگر آپ آنا چاہ رہے ہیں تو میں لے لیتا ہوں
ایک رباعی مولا کی اور ایک بند پڑھ لیں اگر پڑھنا ہے تو یہی سے لائیو لے سکتا ہوں میں فیس بک پہ آپ کو اسی سیشن میں يا کوئی بھی لائیو آنا چاہتا ہے مجھے بتا دیجئے گا کوئی بھی اگر نوحا پڑھنا چاہے کچھ بھی میں اگلے پانچ منٹ تقریباً آن لائن ہی ہوں دل ہم لائیو ہی رہیں گے تقریباً پانچ منٹ تو اگر کوئی بھی آنا چاہے مجھے بتا دیجئے يا حجة الله على خلقين يا سيدنا إنا توجهنا واستشكرنا جی مہران جی مجھے بتائیے گا اگر چاچا جی نے مجلس تاج چھوٹی ایک منٹ کی پڑھنی ہے ایک ربائی اور ایک نوحہ پڑھنا ہو ایک فکر ہے لیکن چار پانچ منٹ میں لائیو ہوں ابھی کوئی بھی آپ میں سے کوئی پڑھنا چاہے تب بھی پڑھ سکتے ہیں کوئی مسئلہ جی میں تقریباً پانچ منٹ ہوں گا لائیو میں يا حجة الله على خلقه يا سيدنا مولانا إنا توجهنا واستشفانا وتوسلنا بك يا الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها اشفع لنا يا أبا الحسن يا أبي ابن موسى أي الرضا يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفانا وتوسلنا بك وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها اشفع لنا يا وجيها يا غريب المرضى اشفع لنا يا الله جعفر يا محمد بن علي أيها التقي بجواد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفانا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها يا وجيها اشفع لنا يا أبا الحسن يا علي بن محمد أيها الهادي النقي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله
وقدمناك بين يدي حاجاتنا.